আপনি হাল ফেল হতে হাত থেকে হাল ফেল হতে কুদরত রেখে দে মালিকুল মুলকে আহকামুল হাকিমিনে রব্বুল আলামিন সবর দা নতিজা ভি عطا ফরমাই দে খুদ রব্বুল আলামিন কোরআন পাক ফরমাই দে ইন্নাল্লাহ মা সাবিরিন যারা সবর করে সে রব হতে নাল সুবহানাল্লাহ সবর قال ميراج مصطفى چلی ہے تو چلے جاندے سبحان اللہ اللہ کریم حضور دی سچی پکی محبت نصیب آمین ابتدا ما ایت کریمہ تلاوت کی تھی قران پاک دے 15ویں سپارے دی پہلی آیت تے پہلی آیت دے الفاظ نا اللہ کریم نے فرمایا سبحان معلوم تھے اللہ کریم فرماون چاہدے اے میرے نبی دے غلاموں اے میرے نبی دے عاشقوں اے میرے نبی دے نات مر مٹن والے ہو اے میرے نبی دا جڑے رات والے کو ہم دے تورا ہاں وی تھر دے کلیجہ تھر دے اکھی کو ٹھنڈا پہنچ دیے جدا بھی میرے نبی دا نام سنو لفظ سبحان آکھو مطلب کیا لکھتا اللہ تعالی نے معراج دا تذکرہ کرن تو پہلے فرمایا لفظ سبحان کیوں فرمایا جنہ مٹھے محمد دا تذکرہ کیوے پہلے سبحان اللہ دی ذات لتی کرو میں رب خود رکھنا پیا سبحان اللہ پاک ہے ذات مولا تو دا پاک ہی فرمایا جیڑا بھی میں کو پاک اکھے سے میں رب ہوں پاک رب تا ہے پاک نسی اور سجدے دی حالت پڑھنے سے سبحان ربی یا رکوع دی حالت پڑھنے سے سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم بھی پڑھتے سے سبحان ربی الاعلی بھی پڑھتے سے مطلب اے نکتا اللہ دی بارگاہ وچ جھکے کھڑو اللہ سے وہ عرض کر دو مولا تو بڑا بھی ہی پاک بھی ہی سجدے دی حالت گزرے دے سے یا اللہ تو بلند تو بالا بھی ہی پاک بھی ہی اللہ کریم فرمائے تو میری پاکیزگی کی بیان کی تھی میں رب تے پاک کر دیتے کیونکہ من تو میرے کو جو پاک کھینا نہیں مطلب ہے نکتا جڑا ذکر مصطفیٰ تھیوے ذکر خدا تھیوے اللہ سے فرمائے پہلے تو سن لفظ ایو آکو سبحان اللہ پاک ہے اوزا اللہ زی اوزا اسرا جہن سیر سبحان اللہ پہلے ترجمہ سنا کے لیے بہتر رہے گا فرن پاک ہے اوزا جہن سیر کریے ان توارے کو پوچھن چاہنا سیر کراون واسطے تو اللہ کریم نے جبرائیل امین کو بھیجا سبحان اللہ 70,000 فرشتے دی جواب کھینتے ہیں سجے پاسے جبرائیل امین ہن کھبے پاسے میکائیل علیہ السلام ہن اور 70,000 فرشتے دے جھلمٹ دے اندر میرے کریم نبی کو اللہ نے معراج کروایا سیر کروائی لیکن لفظ قرآن آیت کریمہ جڑی 15 سپارے دی ابتدا دے اندر ہے اللہ نے فرمایا دے جبرائیل کو سیر تے کرو میں رب سیر سبحان الذی اسرا پاک ہے او ذات جہنے سیر کریے اے وچ وسیلہ جڑا جبرائیل امین دے حقیقتا سیر کراون والا رب العالمین ہا مولا سیر کراونی بھی ہے ان کو کرایا توجہ ہے تو نہیں سیر کیونکہ آپ جدا بھی سیر کرنی ہو رہے رات کا کیا نظر ہم سے فرمائے میرا محبوب نہ رات کا محتاج ہے نہ دہی کا محتاج ہے رات بھی محمد دی محتاج ہے دہی بھی میٹھے محمد دی محتاج ہے دہی بھی میٹھے محمد دا محتاج ہے میں رب چاہواں تو اپنے محبوب کو رات و رات سیر کروا سکدا جویں دہی کو ستارے نظر نہیں آندے سورج نظر آندے میرے محبوب کو رات کو ہر شے نظر ہی نظر آتی ہے محبوب دہی کو ہوئے ولا بھی حضور دی مہربانی ہے رات کو ہوئے ول بھی حضور دی مہربانی ہے لیکن رات کو ہر رات جے کو آپ اندھاری رات رکھے دے نہیں ستاوی دی رات دی اندھیری ہوندی ہے روشنی ہوندی ہے اللہ کریم نے محبوب کو فرمایا محبوب میں رات دی معراج دی رات ستاوی رات کیوں تے کوئی معراج کرے گا تاکہ دنیا کو خبر لگ ونے محبوب واسطے کوئی اندھیرا کہنی محبوب واسطے روشنی ہی جوش میرے اچھے علامہ سبحان اللہ اگر چاہو تو لکھے واپس
ٹوٹے فرما سکتے ہی واسطے اعلی حضرت مجدد دین و ملت شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی نے فرمایا سورج ٹوٹے پاؤں بلتے چاند اشارے سے ہو جا ہم بے مجدی دیکھ لے قدرت انتے مجدی انتے منکر انتے ملا دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی جتنی قدرت رسول اللہ دی ہے سارے دی ساری طاقت میرے رب نے عطا کی دی ہے اللہ تعالی نے اپنے نبی کو اتنی طاقت عطا کی دی ہے اگر حضور چاہیں تو سجدے مبارک ہاتھ نال لکڑ سجدے واپس موڑ سکتے اگر چاہیں تو آسمان دے اوتے جڑا چادر کھڑے ٹوٹے بھی فرما سکتے اگر چاہیں تو ٹوٹے کو برابر بھی فرما سکتے دوبارہ حکم عطا فرما دیں تو سورج کو بھی واپس بنا سکتے چاہیں تو چاند کو برابر فرما دیں بل آسمان تک اللہ نے حضور کو طاقت عطا کی ہے عظمت عطا کی ہے رب العالمین فرما چاہتے کہ میرے نبی دے غلامو یہ تو میرے نبی دی طاقت ہے میرے رب دی کتنی طاقت یہ تو میرا نبی ہے نا میں رب تک کا ہی کو عطا کیتے اس واسطے عرض کا کرنا ہم اسرا بعبده اللہ نے سیر کرئیے کہہ کو عبده اپنے خاص کو دے سبحان اللہ عبد چیزیں عبد ہو چیزیں دیگر اللہ اقبال غالبا فرمائے نا عبد چیزیں عبد ہو چیزیں دیگر ای سراپا انتظار او منتظر فرمایا عبد فتے عبد ہوئے سر کے عبد اوہے جڑا انتظار کرے کوہ دور تے آوے عرضیں پیش کرے لن ترانی دے جواب آوے لن ترانی ولیکن انظر الی الجبلی تو ہر کے میرا دیدار نہیں کر سکتا اوہے عبد تے عبد ہو جڑا ہے نا سی ای سراپا انتظار او منتظر رب منتظر ہوئے انتظار دے اندر ہوئے جبریل امین جے فرشتے عرضی پیش کریں ان اللہ اشتاق الی لقائک یا رسول اللہ سبحان اللہ ہاں ٹھرے سبحان اللہ الحمدللہ مکھاں نے جماعت سبحان اللہ اللہ تعالی جلال نے جماعت کو بچاوے تے ٹھہرن نے جماعت جے شامل فرمائے استقامت بھی عطا فرماوے ایمان دے اوتے موت بھی آوے ہی جماعت دے اوتے ایمان تے موت آوے مطلب جلسہ اے جیویں ہن حضور دا تذکرے کرے لے بیٹھو مطلب قبر دے اندر وی جیویں حضور دے تذکرے کرے سو فرشتے دے سن مر رب تو کا تیرا رب کون ہے ما دین کا تیرا دین کیا ہے ما کنت تقول فی حق حاضر رجل ای سونے محبوب سونی شکل والے محبوب دے بعد کیا آخت ہی اما یہ کچھ ہے کہ تو قبر میں سرکار آئیں تو قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پہ گروں کر فرشتے بھی اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پائے ناز سے اے فرشتوں کیوں اٹھوں مر کے پہنچا ہوں یہاں اس در باقی اس نہیں اس سب لوگ کہتے تھے حضور سے در سبز گنبد کا دروازہ کھولیا ویسے پردے ہٹائے ویسے ٹھیک ہے پردے ہٹاوے تو رب ہٹا سکتے لیکن اعلی حضرت فرمائیں قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پہ گروں قدمے تے تو ہوں ٹائم داسن جڑے حضور تھی چلوا کر ہو سکے میں قبر میں سرکار آئیں تو میں قدموں پہ گروں گر فرشتے بھی اٹھائیں تو میں فرشتے اٹھے سے نا اور میں گھر فرشتے بھی اٹھائیں تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پائے ناز سے ناز نہ میں اٹھ سکے نا اور میں اب تو پائے ناز سے اے فرشتوں کیوں اٹھوں مر کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے پاس اپنا قبر دے اندر بھی حضور دا معراج بیان کرے سو اپنا قبر دے اندر بھی حضور دا معراج بیان کرے سو حضور دا عظمت تے شان بیان کرے سو میں عرض نہ کردم عبد بے چیز ہے عبد ہو بی چیز ہے ہمیں بھی عبد ہی اچھا کیوں سیر کریے لیلا من المسجد الحرامی الى المسجد الاقصى رات تھوڑے جہی سے سبحان اللہ کتنا حصہ ہر رات تھا تھوڑا جہی کتنا حصہ ہر رات تھا تھوڑا جہی سا تھوڑا کیا کو اگر تھوڑا ہی میں ہے کونڈے ہلدی بھی ہیں بسترا گرم پانی پانی چلدا پے بسترا گرم ہے کونڈی ہلدی پیے رات تھوڑے جہی حصے وچ
اللہ نے اپنے محبوب کو سیر کروائی او وی رات دے تھوڑے دے حصے وچ کتھوں شروع سیر تھی تے کتھاں مکی قران پاک نے بیان کیتا فرمایا لیلن من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى اللہ کریم نے فرمایا جدا وی تسا سیر کرنی ہوے پہلے اللہ دے گھر تے سبحان اللہ جتھا وی مننا ہوے توڑی جو مکہ شریف بجنا ہوئے توڑی جو مدینہ پاک بجنا ہوئے جدہ بھی سیر شروع کرو پہلے اللہ دے گھر آؤ تاکہ سیر کرن دی بھی جس آوے سیر کرن والے مطلب ہے لکھتا اللہ بھی دیکھ دے
انسان نبی سیوی دیکھ دیں اللہ اپنی طاقت نہ خود دیکھ دے اللہ نے انسان کو جو دیکھن دی طاقت عطا کی دیئے رب نے عطا کی دیئے رب چاہے تو کوئی شے نظر نہیں آ سکتی اگر چاہے تو وہ کتنی کرم نواز فرمائیں دے بیٹھے ہی تھی ہوں دے سے مدینہ تو بس کر دو آج کل نیٹ موبائل میں چلو بظاہر براہ راست وہاں بغیر کہیں دیوار دے بغیر کہیں گال دے مدینہ تو رسول دی حاضری بھی تھی سکتی ہے مدینہ تو رسول دی زیارت بھی تھی سکتی ہے سن تو تے میں سائنس دان اتنے تک پہنچ گئے اتھی بہت شاہ پل شریف تو بہمیں مدینہ تو رسول دے سب دوبت دے نظارے دیکھیں یہ سائنس دا کمال تے جہاں رب نے مومن دے دل فرمایا قلب المؤمنی عرش اللہ کے مومن دا دل اللہ دا عرش ہے جہدہ دل اللہ دا عرش ہوئے اچھی بہت مدینہ دا رسول دا زیارتہ بھی کروا سکتے اچھی بہت مدینہ دا رسول دا حاضری بھی یہ تو سادہ دا کب دنوں میں بیان کیتے لیکن وقت بالکل قلیل ہے یہ قصہ بڑا طویل ہے ممکن ہے کہ آج مکمل نہ سی سکے چلو اگلے جمعے دے انشاءاللہ تعالیٰ مکمل تھی ویسے عرض نہ کر دم اللہ نے معراج کا تذکرہ کرن تو پہلے فرمایا سبحان پاک ہے ذات فرمایا جنہ میں محبوب دا ذکر خیر کیتا کرو واللفظ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کریم نے فرمایا اے جبرائیل امین جی رب کریم فرمایا ایمیں کرو بہشت جو جو آج میرے محبوب کو کہنا ہوں بہشت جوان تے بہشت کو سنگار ہوں محبوب بستے بہشت کو سنگار آئے بہشت کا پہلے بھی سنگر آئے سارے اتنے لوگ فتوے لے دیتے ہیں بارہ بھی اللہ والا کو جھنڈیاں کیوں لے دو بارہ بھی اللہ والا کو جھنڈے کیوں لے دو بارہ بھی اللہ والا کو بزارہ کیوں سنے دو مسجدے کو کیوں سنے دو رب العالمین فتوہ اللہ یا اللہ میرا جلی رات بہشت انہی سگرہ لے بنا کیوں سگرہ آیا فرمائے دولہ جو ہوتا پہ اللہ حضرت فرمائے اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی میرے نبی سے انسانے جہانے دے گھوٹ ہے نسی دولہ دا بنا گھوٹ فرمائے سب سے اولا و عالا ہمارا نبی سب سے بالا و عالا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی عالم کا دولہ ہمارا گھوٹ جو آمنے دولہ جو آمنے اللہ دولے دولے بستے سے سجائے نہیں دیئے اللہ کریم نے فرمایا میرا محبوب جو آمدہ پہ گھوٹ بھرتے اللہ میرا محبوب جو آوے بہشت ہار سنگا بہشت کو سنگارے بنے نمہ سنگار دیتا بنے خوبصورت کیتا بنے تاکہ محبوب کی آمد کی خوشی ہوئے دنیا کو پتا چلے فرشتے کو پتا چلے آج مٹھے محمد عربی نے تشریف آوری ہے رب العالمین نے فرمایا جبریل بہشت کو بھی سنگار آج رضوان بہشت کو جڑا رضوان بہشت ہے وہ جنت کو سنگرے نہ ہوتے جبریل امین کو حکم تھا جبریل صرف بہشت کو نہ سنگار پورے کو بھی آگے اپنے آپ بڑا کنن خوبصورتی اپنے اندر پا کنن تو ہورا بہو ہے خوبصورت ہے اتنا خوبصورت ہے اتنا خوبصورت ہے جڑے والے پانی جو پی دیں انہوں نے رد پر پانی چلدہ ہویا نظر خور مقصورات فی الخیام اگر صورت رحمان دی تلاوت کر دیں وہ سمجھ تو سارا کچھ اللہ نے ہورے دا ذکر قرآن پاک بیان فرمائے لیکن میں جنہاں میراج مصطفیٰ کو علیہ السلام نے بیان کر جانا اللہ کریم نے فرمائے ہورے کو سگار دیتا ونے اور جبرائیل کلہ نہیں ونجنا میکائیل کو نہیں دے ونے مصر میکائیل کو نہیں گیا ونے 70,000 فرشتے لی جماعتی سبحان اللہ کسری جماعت 70,000 فرشتہ لیکن جدا بننے میرا محبوب بننے کھوٹ دولہ بننے دولہ واسطے سواری رہے تمامی کرنے دولہ پیدا نہ آوے دولہ ڈوبتا نہ آوے اگر حضور چاہمن ہاں تب پیدا بھی آ سکتے ہیں لیکن اللہ کریم نے محبوب کریم علیہ السلام و تسلیم واسطے براق تیار کی تھی اچھا نبی اللہ سے فرمایا جبرائیل بہشت جمن دیکھ جیڑی براق حسین و جمیل تے کو نظر آوے خوبصورت نظر آوے میرے محبوب دی شان دے مطابق کو ہوئے براق اوہ کھنتے بنیئے ہیک ہیک براق جبرائیل امین نے دیکھے نظر پاتی ہے جہیں براق دیکھیں او براق او کنو وعد نظر آوے دوچھی براق او کنو وعد نظر آوے تریجھی براق او کنو وعد نظر آوے
چاہے برا کچھ دیکھیں خوشی کنو لہر دکھن یا رقص دے عالم کن یا خوشی دی انتہا کہنی حضرات محترم ہیک برا دے ہوتے حضرت جبرائیل امین دی نظر پئی ہے ہن کتی کے کھڑے دی برا برا دا عالم ہے سر کو چکئی کھڑے اکھی تو نیر سبحان اللہ سبحان اللہ روتا کھڑے برا سبحان اللہ اللہ سے کو بھی رو مت پسند ہے اگر خوف خدا دی وجہ نال آنسو دا ہے قطرہ ڈٹھے ڈٹھا بھی نہیں صرف تیری پلکے کو لگے اللہ ہوں قطرے دے بدلے بھی بندے دے بخش فرما روندا کرے دعا محبت مصطفی محبت نبی نے معلوم ہے محبت مصطفی وچ رون اے براق دی سنت ہے اچھا براق روندا کرے جبرائیل نے بھی سمجھن آج تا جنت کو سگار دیتا کہ قرآن علمان خوشی دیئے چن ہر شے خوشی کرنی کھڑی ہے تو کیوں رو دا کھڑی براق نے عرض کی دی جائے کو غالب نے بیان کی تا فرمائے غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش عشق سے غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش عشق سے بیٹھے ہیں ہم تصور جانا کیے ہوئے جی میں باقی براق انتظار دے اندر ہیں میں اے براق بھی انتظار دے اندر ہے کوئی یار خوش تھی تے منے کوئی یار رو تے منے دے کیونکہ نبی سی جو اپنی امت واسطے رو دے رہ گئے ہو سکتے میرا رون پسند آنے اللہ کریم نے فرمایا جبرائیل میرے نبی اپنی امت دے غم میں رو دے رہن اے بھی محبت مصطفیٰ میں رو دے کھڑے میں رب حکم دینا ایک آرڈر کر دے یہ ہوئی تیرے نال جلے میرے محبوب دی سوائے حضرت جبرائیل امین 70,000 فرشتے جواب دیتے سبحان اللہ سدرۃ المنتہا روانہ تھے اور اے کتن کتابے میں لکھا رہے حتیم کعبہ وچ سبحان اللہ ایک روایت ہے حتیم کعبہ وچ دوسری روایت کرتے حضرت حبیب نے ہانی دے گھر نبی سی جلوہ افروز ہن نبی سی آرام فرما ہن مزمل دی چادر پھاتا لے اللہ دے نبی آرام جڑے والے کرے دن دل جاگ دے اکھی آرام کہ تو تے میں جڑے والے سن لوں غافل ہوندے سے لیکن اللہ دے نبی غفلت نہ نہیں سن دے اللہ دے نبی جڑے والے آرام کرے دن سب آرام کرے دے ہی مستن تاکہ سنت مصطفیٰ دے سنت نبوی تھی والے آرام کرن تاکہ میرے غلام سکون دی نیند حاصل کر گئے اچھا نبی سی جڑے والے بھی سن دے ہن حضور دا دل جاگدا ہا حضور دا اکھی آرام فرمائے ہن حضور نے مزمل دی چادر پاتا لے حضرت بی بی ام ہانی دے گھر جلوہ فرمائیں آرام فرمائیں جبرائیل امین باہر آئیں اور سچے دے کھڑے دروازہ کھڑے رکھے دا تبی ادبی آواز دے دا تبی ادبی ہے یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون حضور دی آواز دے اوتے آواز نہ دی جو پتہ آواز جو پہ سارے امن تو رے تباہ و برباد تھی ونے خیال کری جو اپنے عملے کو بچی جو جنہ محمد عربی دی بارگاہ میں حاضری دی وی جو خاموشی کو اختیار کری سبحان اللہ جبرائیل امین جو جوانے چپ تھے گئے جبرائیل امین جڑا سدرۃ المنتہا دے رہ دے جڑا او فرشتہ ہے جڑا تمام فرشتے دا سردار ہے بارگاہ مصطفیٰ و حاضر تھا کھڑے تو سچے نہ کھڑے حضور کو کی میں جگہ دروازہ کھٹیا نا بے ادبی ہے آواز دینا بے ادبی ہے اللہ کریم دی بارگاہ میں عرضی پیش کر میرا کریم ربا ہون کیا حکم ہے فرمایا جبرائیل اپنی طاقت کو ختم کر جبرائیل دی اتنی طاقت ہے میرے کریم آقا نے جو پوچھا نا ہے جہاں جبرائیل کتنی طاقت ہے تیری سونا طاقت کا عالم کیا بول دو طاقت تو اتنی ہے اک جم کر تو دور دگا دے جڑے میرے اللہ کریم نے میرے کو حکم کیتا نا حضرت ابراہیم علیہ السلام بھا دے قریب پگیا میں سدرۃ المنتہا تے بیٹھا اللہ کریم نے فرمایا اے جبرائیل تخت چا سدرۃ المنتہا کو چھوڑ میرا ابراہیم بھا وچ بعد کے تخت پہلے گزارے حضرت یوسف علیہ السلام پانی دے قریب ہن یعنی چند انچ دا فاصلہ ہا فرمایا سدرۃ المنتہا کو چھوڑ حضرت یوسف علیہ السلام خود دے وچ پانی وچ بعد کو تخت پہلے گزارے
ایویں نبی سیدا خون مبارک دا تھوڑا جا حصہ تے ڈٹھا نا فرمایا جبرائیل کہ خون مبارک زمین تے نہ ونجے تو پہلے تے کچھ منا ہویا تھے سبحان اللہ اے طاقت جبرائیل امین دی تے معراج دے دا جبرائیل امین حضور دے قدم وچ چمدا کھڑا ہا اور خود اندازہ لگا کہ جڑے حضور دے قدم ہیں طیبین طاہرین کو چمدے ہوندے اتنی طاقت ہے جے قدم چومی دے پے تو محبوب دی کتنی طاقت سبحان اللہ مولا ہن کیا کراں فرمایا اپنی طاقت کو ختم کر پرے کو سمیٹ سوراخ کرو من روشن دان کرو من بارگاہ مصطفیٰ وچ حاضری دے آ فرمایا میں جو حاضری دیتی نبی سی مزمل دی چادر پا رہا سبحان اللہ کمبل مبارک جسم اتھر دے ہوتے ہیں اور سچے نہ کھڑا حضور کو ٹی میں جگا اللہ نے فرمایا یا جبرئیل سبحان اللہ یا جبرئیل قبل قدمی اے جبرائیل محبوب دے دوہیں قدم کو چم سبحان اللہ قدم نہیں فرمایا قدمی دوہیں مبارک قدم کو چم اور جبرائیل امین حضور سید مبارک نبے حضور سید مبارک قدم کو اپنے لب لے دے کھڑن تے جبرائیل امین دے جڑے لب ہن سی وہ ہن کفوری لب سبحان اللہ اے جبرائیل تیرے کفوری لب جو لکشن ٹھنڈک پہنچے حضور اٹھسن اور حضور سے پوچھن جو کچھ حضور پوچھن تو دساوی ویندا سارا کچھ تے رب تے کو دسا دیتے ہر شے تے کو پتا فرما دیتی ہے حضرت جبرائیل امین محبوب کریم دی بارگاہ وچ حاضری دتی نے محبوب سید مبارک قدم کو چومے نے جڑے ویلے حضور سید مبارک قدم کو چومے نے حضور سید نے چادر مبارک اپنے جسم اتھر دو اپنے منہ مبارک دو وقت ہا دے مکھڑے دو جڑے ویلے ہٹئیے فرمایا آئی نہ جبرائیل کیویں امن تے جبرائیل امین نے کوہ دور پہ جانا اور ہے عرش پہ بلانا اور ہے بولے سن عرش پہ بلانا اور ہے کوہ دور پہ جانا اور ہے عرش پہ بلانا اور ہے گھر خود جانا اور ہے اور رب کا بلانا اور ہے یا جبرائیل قبل قدم ہے یا جبرائیل محبوب نے نوائی قدم کو چم جبرائیل امین نے حضور دے قدم کو چمیا شاکر شجا بادی نے قلم چاہتا کاغذ چاہتا پہ لکھے شروع کی تھی فرمایا چم من میں شرک ہوں گا فرمایا چم من میں شرک ہوں گا چم من میں شرک ہوں گا جبرائیل چوت میں نا جبرائیل بھر گیا ہاں جبرائیل امین نے خوش ہو